حقیقی محبت ہر مسلمان کے لیے لازم ہے۔ یہ جو محبت والا پہلو ہے یہ صرف ثواب کا کام نہیں ہے کہ جو محبت کر لے اس کو ثواب ملے گا، جو محبت نہ کرے اس کو ثواب نہیں ملے گا، ایسی بات نہیں ہے۔ قرآن عزیز میں وعید آئی ہے، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم، اس آیت میں اللہ جل جلالہ نے وعید فرمائی ہے کہ جو لوگ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کے اوپر دنیا کی حلال اور عزیز چیزوں کو فوقیت دیں گے، فتربصوا، تو وہ لوگ انتظار کریں اللہ کا عذاب ان کے اوپر آئے گا۔ آٹھ چیزیں ہیں، حلال چیزیں ہیں، حلال بھی ایسی ہیں کہ اللہ جل جلالہ نے ان کی ترغیب دی ہے، باپ کی ترغیب دی ہے ان کے سامنے اف بھی نہ کہو، بیوی بچوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کے ساتھ، بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ صلہ رحمی، مال کمانے والے کو تاجر صدوق الامین جنت کے نیچے، جنت کی عرش کے سائے میں اور جنت میں وہ ہوگا، یہ سارے فضائل فرمائے ہیں، حلال بھی ہیں اور اس پہ فضائل بھی ہیں اور اس پر جنت بھی ہے، لیکن یہ تمام عبادات ہوں یا تمام یہ حلال کام ہوں، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر غالب آ رہی ہیں تو فتربصوا، تو انتظار کرو اللہ تمہارے اوپر کوئی عذاب نازل فرما دے۔ حدیث میں آتا ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، اس وقت تک کوئی کامل مسلمان ہو نہیں سکتا کہ جب تک اس کے نزدیک میں اس کی میاں، اس کی بیوی، اس کا خاندان، اس کے جتنے بھی تعلقات ہیں اس سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ ایک صاحب نے سوال کیا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب ہے یا ہمارا مال غالب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب ہے یا بیوی بچے غالب ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب ہے یا یہ اصناف اور اقسام جو بیان ہوئی یہ والے غالب ہیں، کیسے پتہ چلے گا؟ پتہ یوں چلے گا کہ جب حکم آیا ہے ایک طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور ایک طرف بیوی ہے، اب پتہ چل جائے گا کہ بیوی کی بات کو مانا جا رہا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات۔ ایک طرف بچے ہیں اور بچوں کا پالنا ہے، ایک طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اور اطاعت ہے، اب پتہ چل جائے گا کہ کون غالب ہے۔ ایک طرف مال کی کمائی ہے، ایک طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں مال کے کمانے میں، اگر تعلیمات کے بغیر مال کما رہا ہے تو وہ بھی اپنی محبت کو چیک کر لے، اگر تعلیمات کے ساتھ کما رہا ہے تو وہ بھی اپنی محبت کو چیک کر لے۔ جیسے کہ کل بات کی تھی کہ محبت بھی وہ معتبر ہوگی جو محبوب نے خود متعین کی ہے، محبت وہ معتبر ہوگی جو محبوب نے خود متعین کی ہے، اور محبوب جس سے خوش بھی ہوتے ہیں وہ والی محبت چاہیے، اپنے سے محبت نہیں بنانی، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اس میں سب سے زیادہ صرف ایک ہے کہ سنت پہ عمل ہے۔